खुदा के पाक कलाम में से देखा है, यूहन्ना की इंजील उसका 17 बाब उसकी पहली 8 आयतें हमने तिलावत की हैं। यहाँ पर हम देखते हैं चौथी आयत में लिखा है, तीसरी आयत में, कि वो तुझ खुदा वहाद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तुमने भेजा जाने। यहाँ पर बड़ी खूबसूरत बात को बयान किया गया है कि हम खुदा को जाने, उस खुदा को जो वाहिद है, बरहक है और यीशु मसीह है जिसे खुदा ने भेजा है, हम उसको जाने। हम खुदा के बारे में जानने, खुदा क्या कर सकता है, खुदा क्या है, खुदा की कुदरत किस कदर जो है वो जोरावर है, खुदा किस कदर हर चीज पर इख्तियार रखता है। हम आज खुदा को जानने की कोशिश करेंगे कि खुदा का हकीकी इल्म क्या है, हमें खुदा के बारे में कितना इल्म रखते हैं। इल्म का मतलब है जानना, मालूम करना और उसके बारे में पढ़ना, सुनना, तहकीक करना, ये इल्म रखना है। और हमें आज देखना है हमने किस कदर खुदावंद को जाना है, क्योंकि लिखा है ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। जब कलाम को सुनते हैं तो हमारे अंदर ईमान पैदा होता है, और जब ईमान पैदा होता है तो फिर बहुत साथ भी जो है रोनुमा होते हैं। हम यीशु मसीह की जमीनी खिदमत के दौरान देखते हैं कि यीशु मसीह ने जितने भी मौजज़ात किए, यीशु मसीह ने कहा जा तेरे ईमान ने तुझे शिफा बख्शी। क्यों? क्योंकि उसके पीछे कलाम था। लोग यीशु के पास आते और यीशु की बातें सुनते, यीशु की बातें ही कलाम थी। यीशु मसीह कलमा खुदा था, वो खुद कलाम था, और जब लोगों में वो खुदा की बातों को बयान करता, लोगों को बताता, तो लोग खुदा के कलाम को सुनकर अपने अंदर ईमान की मजबूती पैदा करते। और जब उनके अंदर ईमान की मजबूती होती तो खुदा कहता ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया, तेरे गुनाह माफ होके तुझे बीमारी से शिफा मिल गई। आज हमें भी उस जिंदा खुदा के बारे में जानना है, हमें हकीकी इल्म रखना है, हमें उस खुदा के बारे में जानना है कि जिस खुदा की हम इबादत करते हैं, जिस खुदा को हम सिजदा करते हैं, जिस खुदा के सामने हम झुकते हैं, वो खुदा कैसा खुदा है। और हम इसके बारे में देखते हैं कि जिन लोगों ने खुदा को जाना, खुदा ने उनको ब्लेस किया। खुदा ने उनको ज़बूर 91 में लिखा है कि उसने मेरा नाम पहचाना है, उसने मेरा नाम पहचाना है, मैं उसे सरफराज करूंगा। जब हम खुदा को जान जाते हैं, हमें आज खुदा को जानने की जरूरत है। हम देखते हैं कि इब्राहिम और सारा खुदा को जान गए, बुढ़ापे में खुदा ने उनको औलाद जैसी नेमत दी, खुदा ने उनको बरकत दी, और वो खुदा को तजर्बाती तौर पर जान गए कि उनका खुदा जो है वो मुर्दों को भी जिंदा करने की कुव्वत रखता है। हम मूसा के बारे में देखते हैं कि मूसा जब जलती हुई आग की झाड़ी के सामने खड़ा है तो देख रहा है कि वहां पर झाड़ी जो है उसमें आग जल रही। दो तजर्बाती तौर पर खुदा के उस कलाम को जान गया कि खुदा ने उसको मिस्रियों के दरमियान जो है वो इज्जत बख्शी है। खुदा ने उसके हाथ में जो लाठी थी उसको सांप बना दिया, और मूसा ने तजर्बाती तौर पर खुदा को जाना, खुदा को देखा, खुदा का इल्म उसकी जिंदगी में आया कि खुदा जो है वो हर काम करने के लिए कादिर है। वो खुदा को जान गया। हम खुदा खुदा तो कहते हैं, लेकिन खुदा को जानने की जरूरत है कि जिस खुदा के बारे में हम इतना कुछ कहते हैं, क्या वो कर भी सकता है या नहीं कर सकता। लेकिन जिन लोगों ने जाना वो खुदा के लिए कभी पीछे नहीं हटे। हम सदरक, मिशक, अब्दुल के बारे में देखते हैं, दानियल के बारे में देखते हैं कि वो खुदा को जान गए कि हमारा खुदा बचाने वाला है, हमारा खुदा जिंदगी देने वाला खुदा है। इसलिए वो खुदा का इनकार नहीं करते, क्योंकि उनकी जिंदगियों में खुदा का कलाम था। हम कब खुदा को जान सकते हैं? जब हमारी जिंदगियों में कलाम आ जाता है। जब हमारी जिंदगियों में कलाम आता है फिर हम खुदा को जानते हैं। अगर हमारी जिंदगियों में कलाम नहीं है, आज कमी यही है, हम कलाम को अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बना रहे।
ہم کلام کو سٹڈی نہیں کر رہے، ہم کلام کو جو ہے وہ جان نہیں رہے، اس لیے آج ہماری زندگی میں ناامیدیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، مسائل ہیں۔ ہم خدا تو کہتے ہیں لیکن ہمارا یقین اس پر نہیں ہے، شاید ہم اس کے بارے میں علم نہیں رکھتے، لیکن آج ہمیں اس کے بارے میں علم رکھنا ہے۔ یوحنا کی انجیل میں ہم نے پڑھا ہے کہ ہمیشہ کی زندگی، اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ تجھے خدائے واحد، کس کو؟ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے۔ خدائے واحد جو صرف ایک خدا ہے اس کو جانے، جو برحق ہے۔ ہم دیکھتے ہیں بہت دفعہ کہنے ہیں کہ جادو برحق ہے، کلام جی یہ بات نہیں لکھا ہے کہ خدا برحق ہے، کلام برحق ہے، اور جو برحق چیز ہے اس کو ہم نہیں جانتے، ہم دوسری چیزوں کو برحق کہتے ہیں۔ لیکن خدا کا کلام جو ہے وہ برحق ہے، خدا واحد اور برحق ہے۔ ہم مسیح کو جانے جسے خدا نے بھیجا ہے۔ اگر مکاشفہ میں جا کر وہاں پر دیکھیں تو وہاں پر بھی فلدلفیا کی کلیسیا کے فرشتہ کو خدا کہتا ہے کہ وہ خدا جو قدوس اور برحق ہے، وہ خدا برحق ہے، اس کو ہم جانیں، اس کو ہم سمجھیں۔ جس طرح ہم اگر دوسرا سلاطین اس کے 5ویں باب میں دیکھیں تو وہاں پر ایک بڑا خوبصورت واقعہ نظر آتا ہے نمان کوڑی کا۔ نمان کوڑی جس کے کوڑ کا علاج نہیں ہے، اس کے کوڑ کا کوئی بھی کہاں سے جو ہے اس کو رام نہیں مل رہا، اور ایک اسیر غلام بچی جو ہے وہ بیان کرتی ہے اگر آپ ہمارے نبی کے پاس جائیں، اگر آپ ہمارے علاقہ میں جائیں تو وہاں پر آپ کے کوڑ کا علاج ہو سکتا ہے، ہمارا خدا شفا دے سکتا ہے۔ وہ بچی غلامی کی حالت میں ہے، اسیر ہے، قید میں ہے، غلامی میں ہے، لیکن بیان کر رہی ہے کہ میرا خدا شفا دیتا ہے۔ وہ خدا کو جان گئی، وہ خدا کے بارے میں علم رکھتی ہے، اس نے بچپن سے ہی خدا کی تعلیم پائی ہے، وہ بچپن سے ہی خدا کے بارے میں علم رکھتی ہے کہ میرا خدا شافی ہے، میرا خدا شفا دینے والا ہے۔ اس لیے کہتی ہے کہ اگر تم میرے نبی کے پاس جاؤ گے تو تم شفا پاؤ گے۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ نمان کوڑی جاتا ہے شاہ اسرائیل کے پاس تو شاہ اسرائیل اپنے کپڑے پھاڑتا ہے کہ میں کون شفا دینے والا، اور وہاں پر خدا کا بندہ الیشا کہتا ہے کہ اس کو میرے پاس لیا تاکہ یہ آج جانے کہ اسرائیل میں کوئی خدا کا نبی ہے، خدا موجود ہے، یہ خدا کو جان جائے، اس کو پتہ چل جائے، اس کو علم ہو جائے کہ خدا شفا دینے والا ہے۔ اور جب ہم دیکھتے نمان کوڑی وہاں پر جاتا ہے تو خدا کا بندہ کیا کہتا ہے، جا کر دریا میں 7 پر کیا کر غوطہ لگا لے۔ وہ کہتا ہے یہ کام تو مجھ بھی کر سکتا تھا، لیکن کلام میں لکھا حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے۔ یہاں پر پانی میں غوطہ لگانا یہ کلام کو قبول کرنا ہے، کلام کے اندر اپنے آپ کو سما لینا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے ہم کلام سے دھل کر پاک ہوئے ہیں، ہم کلام سے دھل کر صاف ہوئے۔ وہ اس کو کہتا ہے جا کر اپنے زندگی جو ہے خدا کے تابع کر دے، خدا کے اندر کر دے، خدا کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لے، خدا کو اپنا شافی مان لے کہ میرا خدا جو ہے وہ شفا دے سکتا ہے۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ نمان کوڑی حکم مانتا ہے تو اس کا بدن شفا پا جاتا ہے، وہ صحت یاب ہو جاتا ہے، اور پھر کیا کہتا ہے، اب میں جان گیا کہ اسرائیل کے خدا کے علاوہ کوئی اور خدا نہیں ہے۔ جب اس نے یہ موضوع دیکھا، جب اس نے یہ بات دیکھی تو کہتا ہے اب میں جان گیا ہوں کہ اسرائیل کے سوا کہیں اور کوئی خدا نہیں ہے۔ ہم اگر دیکھیں دوسرا سلاطین اس کا 5واں باب اس کی 15ویں آیت میں لکھا ہے، دیکھ اب میں نے جان لیا کہ اسرائیل کو چھوڑ کر کہیں روح زمین پر کوئی اور خدا نہیں ہے۔ یہ خدا کو جاننا ہے، یہ تجربے سے کلام لکھا پاس تم تجربہ سے معلوم کرو، پاس تم تجربے سے معلوم کرو۔ ہمیں آج دیکھنا ہے کہ خدا ہے، خدا ہے۔ آج 7 باتوں کے ذریعے خدا کو جاننے کی کوشش کریں گے کہ خدا کے بارے میں ہم کتنا نالج رکھتے ہیں، خدا کو کتنا جانتے ہیں۔ سب سے پہلی بات کہ خدا مالک ہے۔ خدا کیا ہے؟ مالک ہے۔
ज़बूर 50 में लिखा है कि जंगल का एक एक जानवर मेरा है, पहाड़ मेरे हैं, सोना मेरा है, चांदी मेरी है, हर चीज मेरी है। कौन मालिक है? खुदा मालिक है। हम देखिए खुदा मालिक है। कभी कभी हम खुदा को बहुत कमजोर समझ देते हैं, मदूद समझ लेते हैं कि पता नहीं खुदा दबेगा कि नहीं दबेगा। खुदा ने काम से दिया करो ताकि तुझे भी दिया जाए। पता नहीं खुदा ने देता तो खुदा बात दबेगा कि नहीं देगा। हम यही डरते रहते हैं कि ये खुदा को चीज दे दी तो हम क्या करेंगे, हमारे पास तो आगे पहले काम है, हम खुदा को क्या काम मिलेगा। जो थोड़े में वफादार है खुदा उसे बहुत सारी चीजों का वारिस बनाता है। हम डरते रहते हैं। लिखा है कि वो मालिक है, वो हर चीज को देने वाला है। वो कहता है जंगल का एक एक जानवर मेरा है, दुनिया मेरी है, पहाड़ मेरा है, सोना मेरा, चांदी मेरी है, हर चीज मेरी। वो देने वाला, मुहैया करने वाला खुदा है, इसलिए वो क्या है? मालिक है। हम मालिक खुदा की प्रशंसा करते हैं, हम उस खुदा की इबादत करते हैं जो कहता है जब तू मेरी इबादत करेगा तो मैं तुझे बरकत दूंगा, तेरे घर से बीमारियां दूर करूंगा, मैं आसमान के दरीचे खोल कर तुम्हें बरकत दूंगा, क्योंकि वो मालिक है। हर चीज उसके इख्तियार में है। हम उससे मांगते हैं, हम जितना भी मांगते हैं खुदा के पास कोई कमी नहीं है। दूसरी बात कि वो मुहैया करने वाला है। हम कहते हैं कि वो यहोवा यरी है। क्या है? यहोवा यरी है, मुहैया करता है, लेकिन यकीन नहीं होता। क्यों? क्योंकि कलाम हमारी जिंदगियों में नहीं है। कलाम हमारी जिंदगियों में काम नहीं करता। जब कलाम हमारी जिंदगी में आता है तो मौजे होते हैं, फिर तब्दीली आ जाती है, क्योंकि वो खुदा नामुमकिनात का खुदा है। यहाँ पर देखते हैं कि वो कहता है कि मैं आसमान के दरीचे खोलकर तुमको मुहैया करूंगा, आसमान के दरीचे खोल दूंगा। मैं यहोवा यरी हूं, मैं आसमान के दरीचे खोल दूंगा, तेरे पास रखने की भी जगह नहीं होगी। वो कहता है मैं तुझे मुहैया करूंगा, वो आसमान खोल देगा। कब? जब हम उस पर तवक्कल करते हैं, जब हम उस पर यकीन करते हैं कि हमारा खुदा यहोवा यरी है। आज हमें उसके बारे में इल्म रखना है कि हमारा खुदा मालिक है, हर चीज उसकी है। जो कुछ नजर आता है, जो कुछ दुनिया में है, वो खुदा का है। और जो मालिक है वो हमें दे सकता है, जो मालिक है वो मुहैया कर सकता है। और तीसरी बात कि वो सुनता है। क्या करता है? वो सुनता है। हमारा खुदा जो है, हमारा मालिक जो है वो सुनता है। वो कहता है मेरा कान भारी नहीं जो सुन न सके, मेरा कान भारी नहीं, मैं तुम्हारी दुआओं को सुनूंगा। वो कहता है मांगो तुमको दिया जाएगा, तुम मांगोगे और तुम्हें मिल जाएगा। खुदा तुम्हें आसमान खोल कर बरकत देगा। और चौथी बात कि वो बचाने वाला है, वो बचाता है, वो हमारे साथ रहता है। जैसा हम देखते हैं दानियल, सदरक, मिशक, अब्दुन्नजू खुदा को जान गए कि हमारा खुदा बचाने वाला है। पौलुस और सिलास जान के मोहम्मद के गीत गा रहे हैं, वो डर खौफ में नहीं है, हम कैद खाना में हैं। वो जानते थे कि हमारा खुदा बचाने वाला है, क्योंकि हमारा खुदा हम मौत के साया की वादी से हमारा गुजरो हमारे साथ है, क्योंकि हमारा खुदा बचाने वाला है। और पांचवी बात कि वो हमारे साथ रहता है। हमारा खुदा हमारे साथ साथ चलता है। वो कहता है मैं इमानुएल हूं, मैं तेरे साथ साथ चलूंगा, मैं तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। आपका मेरा खुदा वो हमारे साथ चलता है। हम दुख में हैं, सुख में हैं, मुश्किलों में हैं, दाऊद कहता है कि खुदा मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी, वो मुझे हरी हरी चरगाहों की तरफ ले चलता है। और छठी बात, वो हमसे मोहब्बत करता है। हमारा खुदा हमसे मोहब्बत करता है। हमें खुदा के बारे में ये जानना है, हमारा खुदा हमसे नफरत नहीं करता, हम पे जुल्म नहीं करता, हमसे प्यार करता है। कलाम में लिखा है खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। ये खुदा की मोहब्बत है। आपका खुदा मोहब्बत है। हमें खुदा को इस नजर से देखना है कि खुदा मोहब्बत है और वो मोहब्बत करता है और अपने लोगों पर अपना जलाल ज़ाहिर करता है। और सातवीं बात कि वो मुस्तकबिल अता करता है, वो हमें आने वाले कल में हमें हमेशा की जिंदगी देता है। वो कहता है जहां पर मैं हूंगा वहां पर मेरे लोग होंगे।
دیکھیں کتنا خدا قادر ہے کہ وہ مالک ہے، وہ مہیا بھی کرتا ہے، سنتا بھی ہے، اور پھر آخر میں ہمارے لیے ایک الہی انتظام بھی ہے۔ وہ کہتا ہے جہاں پر میں ہوں گا لوگ ہوں گے۔ یہ خدا کو جاننا ہے کہ خدا محبت کا خدا ہے، خدا مہیا کرنے والا خدا ہے۔ اگر وہ مہیا کرنے والا خدا ہے، آئے اپنی آنکھیں اسی کی طرف اٹھائیں۔ آج وہ شفا دینے والا خدا ہے، ہم اپنی آنکھیں خدا کی طرف اٹھائیں، کیونکہ یہ نعمان کوڑی بھی کہتا ہے کہ اب میں جان گیا کہ اور کوئی خدا نہیں ہے۔ ہمیں بھی جاننا اپنے خدا کو، صرف خدا نہیں کہنا۔ خدا ان کہتا ہے یہ امت ہونٹوں سے تو میری تعریف کرتی ہے لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہے۔ ہمیں آج خدا کو جاننا ہے کہ خدا ہمارا بہت کچھ کرتا ہے۔ زکئی کے بارے میں دیکھتے ہیں، زکئی خدا کو جان گیا، وہ وصول لینے والا ہے، لیکن وہ کیا کہ پیسے خدا کو نہیں جانتا۔ وہ پیسہ اکٹھا کر رہا ہے، دولت اکٹھی کر رہا ہے، وہ دنیا داری میں ہے، لیکن جب خدا کو جان گیا تو کہتا آج میرے گھر میں نجات آئی۔ اس نے پیسہ نکال کے لوگوں میں بانٹنا شروع کر دیا، اس نے پیسے کی قدر نہیں کی۔ وہی زکئی جو پہلے پیسے سے پیار کرتا تھا، دولت سے پیار کرتا تھا، لیکن جب یسوع کے بارے میں جان گیا، جس طرح یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ ہم اس خدا کو جو خدا واحد برحق اور مسیح جسے خدا نے بھیجا ہے، ہم کیا کریں؟ جانیں۔ جب یہ جان گیا زکئی تو کہتا آج میرے گھر میں نجات آئی۔ اب ہمیں بھی آج خدا کو جاننے کی ضرورت ہے، ہم بھی خدا کو جان جائیں۔ جس طرح اعمال کی کتاب میں دیکھیں تو پترس کہتا ہے کہ میں پورے طور پر خدا کو چھان گیا ہوں، میں خدا ان کو پہچان گیا ہوں، میں نے تجرباتی طور پر خدا کو جان لیا ہے کہ میرا خدا ہی سب کچھ ہے، میرا خدا ہی ہر چیز کا مالک ہے۔ اس لیے کلام میں لکھا ہے کہ اس سے میرا نام پہچانا ہے۔ ہمیں آج خدا کی پہچان کرنی ہے، اور پہچان کب آئے گی؟ جب ہم کلام کو پڑھیں گے، کیونکہ اس کا کلام ہمارے راہ کی روشن قدموں کے لیے چراغ ہے۔ جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں، اسٹڈی کرتے ہیں، جانتے ہیں، تو پھر ہمارے لیے موضوعات ہوتے ہیں، پھر ہم خدا کی حقیقت کو جان سکتے ہیں کہ میرا خدا کمزور خدا نہیں ہے، میرا خدا چھوٹا نہیں ہے اس کا بچا نہ سکے، میرا خدا میری زندگی کے اندر ہے، اور آپ کا میرا خدا ہر جگہ آپ کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے، ہر جگہ وہ آپ کے ساتھ موجود رہتا ہے۔ آپ جب بھی خدا ان کو پکارتے ہیں، ہم متی کی انجیل اس کے 16 باب میں دیکھیں تو وہاں پر خدا پترس سے کہتا ہے کہ تو مجھے کیا کہتا ہے؟ پترس کہتا ہے کہ میں تجھے زندہ خدا کا بیٹا مسیح کہتا ہوں۔ لوگ جو کچھ بھی کہتے ہیں، لیکن تو کیا کہتا ہے؟ آج ہم نے دیکھ رہے ہیں ہم خدا ان کو کیا کہتے ہیں۔ کیا ہم بھی لوگوں کی طرح خدا کو جانتے ہیں جیسے لوگ خدا کو جانتے ہیں؟ نہیں، بلکہ آج ہم نے خدا کو خدا واحد برحق اور خدا مسیح کو جاننا ہے، اس کے بارے میں دیکھنا ہے۔ جس طرح نعمان شفا پا کر جان گیا، آج ہم نے بھی برکت پانی ہے۔ ہم کہتے ہیں اگر شافی ہے آئیں اس سے مانگیں کہ وہ شفا دے گا، اگر کہتے ہیں وہ مہیا کرنے والا ہے آئیں اس سے لیں، اور کبھی یہ نہ کہے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے اس پر برکت مانگنا شروع کر دے، کہے خدا تو یہوہ یری ہے، تو جہاں پر کچھ نہیں ہوتا وہاں پر بھی تو مہیا کرتا ہے، تو خشک زمینوں کو پانی کے چشمے بناتا ہے۔ موسیٰ خدا کے بارے میں جان گیا، ابراہیم خدا کے بارے میں جان گیا، صدرک مسک عبدالنجو دانیل خدا کے بارے میں جان گیا، زکئی خدا کے بارے میں جان گیا۔ آج ہمیں بھی اس خدا واحد کے بارے میں جاننا ہے جو برحق ہے، جس کے بارے میں آج ہمیں نالج رکھنا ہے، علم رکھنا ہے کہ آپ کا میرا خدا جو ہے وہ بچانے والا ہے، وہ خدا چھڑانے والا ہے۔ آج خدا کے بارے میں ہمارا حقیقی علم ہونا چاہیے، ہمیں خدا کو جاننا ہے کہ خدا سب کچھ کرنے والا ہے، ہمارا خدا ناممکنات کا خدا ہے۔ ہم جو کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا وہ خدا کر سکتا ہے۔ جس طرح ایوب کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ ایوب خدا کو جان گیا اور خدا نے اس کے گھر کے چگرد باڑ لگا دی۔ وہ ہر روز شکر گزاری کرتا ہے کہ میرا خدا جو ہے وہ شکر کے لائق ہے، میرا خدا جو ہے وہ تعریف کے لائق ہے۔ اگر آج ہم بھی خدا کو جان جاتے ہیں تو پھر ہم جو ہے وہ خدا کو گہرے طور پر جان کر اس کی تعریف کرتے ہیں۔ آئیں ہم یوحنا کی طرح، پترس کی طرح آج کہیں کہ وہی زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے، وہ اس کے بارے میں جان جائیں، کیونکہ اگر ہم خدا کو آج نہیں جان رہے ہم مسیح نہیں ہیں، ہم خدا کے لوگ نہیں ہیں۔ ہمیں خدا کو جاننا ہے،
ہمیں خدا کی پہچان کرنا ہے کہ جس خدا کی ہم عبادت کرتے ہیں، جس خدا کے نام سے ہم کلاتے ہیں، اس کے بارے میں ہمیں جاننا ہے۔ جس سامری عورت کہتی ہے نا، سامری عورت کہ میں جانتی اس نے جا کے میرے سارے گناہ مجھ کو بتا دیے، ظاہر کر دیے۔ وہ شخص جس نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے، اس کے بارے میں جان لیے۔ آج ہمیں بھی خدا ان کے بارے میں جاننا ہے کہ میرا اور آپ کا خدا جو ہے وہ زندگی کا مالک ہے۔ میرا اور آپ کا خدا جو ہے اس نے ہمیں مستقبل دیا ہے، ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ کیا ہے۔ وہ کہتا ہے راحت اور زندگی میں ہوں، میرے بغیر تم باپ کے پاس نہیں جا سکتے۔ آمین۔